بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میرے لیے ایک بہت خوشی کا دن ہے. 4 مہینے کی طویل کیمپین کے بعد اللہ تعالیٰ نے کالا میں کامیابی دی. اس سے پہلے 2.5 سال کی ایک محنت اور جد و جہد ہے. میں لودرا کے عوام کا، اپنے ووٹروں کا دل کی گہرائیوں سے شکر ادا کر رہا ہوں جو انہوں نے محبت کا اظہار کیا، جو وہ اس تعداد میں نکلے اور انہوں نے پولنگ اسٹیشن پہ مجھے ووٹ دیے. میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں. اللہ تعالیٰ نے بہت ہمارے اوپر رحمت کی. میں پاکستان تحریک انصاف کے تمام ورکر کا شکر ادا کرتا ہوں. میں تو اس تمام لوگوں کا شکر ادا کرتا ہوں جو لاہور، کراچی، اسلام آباد، ملتان، سارے پاکستان سے، بلکہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا سے تمام لوگ خاص طور پہ میرے کیمپین میں شامل ہونے کے لیے آئے. بہت سے نام ہیں، میں نام ایک ایک کر کے نہیں لوں گا، مگر جن لوگوں نے آئے، جنہوں نے محنت کی اور اپنے دل سے انہوں نے کام کیا یہاں پہ، میں سب کا بہت مشکور ہوں. میں خواتین کی ٹیموں کا مشکور ہوں جو لاہور سے، اسلام آباد سے، ملتان سے، بھاولپور سے، لودرا سے نکلی اور گھر گھر کیمپین کیا. یہ ایک کیمپین جو تھا، یہ عوام کے دل جیتنے کا کیمپین تھا. اور مجھے سب سے بڑی خوشی یہ ہے کہ ہم نے عوام کے دل جیتے ہیں. الیکشن کامیابی کا بنیادی جو خوشی ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے. انشاءاللہ تعالی میں اپنی پوری کوشش کروں گا کہ جو میرے اوپر عوام نے، ووٹرز نے بھروسہ کیا ہے، بھروسے کو پوری طرح نبھاؤں گا، پوری کوشش کروں گا. لودرا کو انشاءاللہ تعالی ایک ترقی یافتہ لودرا بنائیں گے. انشاءاللہ تعالی پورے پرانے 30-40 سال کے جو اندھیرے لودرا میں رکھے گئے ہیں، ان سارے اندھیروں کو انشاءاللہ تعالی ختم کریں گے. بہت محنت کریں گے. جتنی محنت میں نے اس الیکشن میں 2013 کے بعد سے کی ہے اور یہاں پہ پہنچنے کے لیے، اس سے بہت زیادہ میں محنت کروں گا لودرا کے عوام کی خدمت کرنے کے لیے.